اور امام حاکم نقل فرمایا آپ فرماتے ہیں آپ فرماتے ہیں کہ حضرت فاطمہ بنت اسد ولد امیر المؤمنین علی بن ابی طالب جو ولد فی جوف الکعبہ کہ حضرت فاطمہ بنت اسد نے کعبے کے اندر حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کو آپ نے جنم دیتا اور مولا المرتضیٰ کعبے کے اندر تشریف لے کے آئے اور شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کثیر میسر نشر کی سعادت بکعبہ ولادت بمسجد شہادت حضرت شیخ سعدی فرماتے ہیں کہ کسی کو یہ سعادت میسر نہیں آئی کہ وہ دی ولادت کعبے دے وچ ہوئی ہوئے اور وہ دی شہادت بھی اللہ دے گھر دے وچ ہوئی ہوئے اے سعادت حضرت علی المرتضیٰ کا خاصہ ہے آپ کی کعبے کے اندر ولادت ہوئی ہے اگر کہ دیگر روایات کے اندر حضرت حکیم بن حزم انہوں نے متعلق بھی لکھا جاتا ہے کہ انہوں نے ولادت بھی کعبے کے اندر ہوئی لیکن ساڈا امام کے دیتا ہے کہ مولا المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا کعبے کے وچ ملاد ہونا کعبے کے وچ آپ کی ولادت ہونا کہ نال آپ کی عزت کے اندر اسا یہ نہیں سمجھتے کہ کوئی بہت زیادہ اضافہ ہو جائے بلکہ کعبہ تے ہوے کہ جنہیں متعلق میرے آقا فرماتے نے فرمایا ہے کعبہ میرے رب دی عزت و جلال کی قسم ہے کہ قبضہ قدرت کے اندر میں محمد کی جان ہے فرمایا اللہ کی بارگاہ کے اندر تیرے نال زیادہ اللہ نے میرے غلام عام امتی کو مومن شان عطا فرمائی ہے اللہ کی بارگاہ کے اندر او دا مقام سارے کو مدرسہ سبحان اللہ
عبد الله بن مسعود ان حديث بیان فرماتے ہوئے آپ نے کل فرمانے نے فرمایا رب کعبہ لے کائنات کے اندر اللہ نے رزق میں تقسیم فرمایا اللہ نے مال بھی منقسم فرمایا اللہ نے مال بھی لوگوں کے درمیان تقسیم فرما دیتا فرمایا رب کعبہ لے دنیا کے درمیان اللہ نے ساری چیزاں اللہ نے اپنے تقسیم کر دیتی مولا مرتضیٰ فرماتے ہیں فرمایا ربینا Thank you.
ارے مصطفیٰ کی وجہ تو ملے، اگر علی مقام ملیا تو مصطفیٰ کی وجہ تو، اگر جناب حضرت ابو بکر کو مقام ملیا تو حضرت محمد مصطفیٰ کی وجہ تو، عمر کو مقام ملیا تو میرے آقا کی وجہ تو، عثمان کو مقام ملیا تو مصطفیٰ کی وجہ تو، حسنین کریم میر کو مقام کے مرد آ کر ملیا تو مصطفیٰ کی وجہ تو، سیدنا کے بعد ظاہرا سیدہ سائر العالمین بی بی فاطمہ زہرا کو اگر مقام کے مرتبہ ملے گا تو مصطفیٰ کی وجہ تو، بلال حبشی کو اگر مقام کے مرتبہ ملے گا تو مصطفیٰ کی وجہ تو، آج بھی ایسا اعلان کر رہے گا کہ جنوں جو کچھ بھی مقام دے مرتبہ اگر ملے گا تو فقط مصطفیٰ کی وجہ تو، اساں تے یہی کہنے گا اپنا تو سادہ سا اصول زندگی ہے کوثر، جنوں سے پیغام نہ ہو چیز کی بھی گل کرو گے میں اپنے رب دے قرآن دے وچوں
عمر عثمان تے خالد بن ولید اے ہو جے صحابہ نے 16 کلے فتح کر لے تے
میں تو آپ کے سامنے تھا، آپ مجھے کہاں
اپنے بادشاہ نے لڑیا فرمایا نہیں ہن تے اگر میں تینوں مار دیندا میری اپنا بھی نفس بھی تے کہنے دا تقاضا سی کہ تو میری بیعت بھی کیتی ہے تے اسی ٹھیک کیا ہویا کبھی شکار کیتا ہی کوئی نہیں ٹھیک ہے شکار کیتا ہی کوئی نہیں مولا علی شاہ تے ہوئے لا کے میرے کلمہ پڑھا دیو کہ جس نبی دا تسی کلمہ پڑھیا ہے مینوں وی اودا غلام بنا دیو جتے ایڈے غیرت مند غلام ہون اساں دا تقاضا ہے اساں بھی ایمان قبول کر کے اس محمد دا کلمہ پڑھ دیو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.